अस्सलाम वालेकुम। इब्न शबीर ग्राफिक डिज़ाइनिंग में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आया हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सी डीपी बनाने का तरीका, वो भी एक सिंपल सी मोबाइल एप्लीकेशन उर्दू डिज़ाइनिंग से। तो बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनने जा रहा है। सबसे पहले हम करेंगे उर्दू डिज़ाइनिंग एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ये ओपन करने के बाद यहाँ पर हम आ जाएंगे। मेरे पास नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है, तो इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, उसके लिए मादद ख्वाह हूँ। तो बहुत प्रॉब्लम आ रही है, अभी तक ओपन भी नहीं हुई है। न्यू डिज़ाइन में हम आ जाएंगे। न्यू डिज़ाइन में आने के बाद हम स्क्वायर को सिलेक्ट करेंगे। स्क्वायर सिलेक्ट करने के बाद देखें, अभी नेट बहुत स्लो चल रहा है मेरा, ये तो पेज भी ओपन नहीं हो रहे हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ये बैकग्राउंड को हम सिलेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड हमारे पास आ रहे हैं कुछ इस तरह के, तो ऊपर हम सर्च करेंगे। हमें जो डीपी के लिए मौजू है वो हम सर्च करेंगे वुड सर्च करने के बाद हमारे पास आ जाती हैं मुख्तलिफ़ किस्म की शेप्स। उसमें से हमें जो पसंद आएगी हम उसको सिलेक्ट करेंगे। हम इसको सिलेक्ट करते हैं। ये सिलेक्ट करने के बाद इसको हम कर देंगे फिट टू पेपर। शिफ्ट टू पेपर करने के बाद डिसलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पे हम एक शेप उठाएंगे। यहाँ से मैं मानता हूँ कि भी वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, क्योंकि नेट मेरे पास बहुत स्लो चल रहा है। ये शाम का वक्त होता है तो हर कोई यूज़ कर रहा होता है नेट, इसलिए स्पीड नहीं। तो हमारे पास ये शेप्स आ गई हैं। इसके साइज़ को हम बढ़ाएंगे थोड़ा सा। इसके साइज़ को बड़ा करने के बाद इसको हम सेंटर में कर देंगे। सेंटर में करने के बाद इसको बॉर्डर लगा देंगे। बॉर्डर को थोड़ा सा बड़ा कर देंगे हम। और हम कलर को कर देंगे ट्रांसपेरेंट। ठीक हो गया। इसको कर देंगे डीसेलेक्ट। फिर हम शेप्स में आएंगे। एक यहाँ से हम शेप उठाएंगे। ये हमने शेप उठाई है, इसको थोड़ा सा लंबा करेंगे और इसको यहाँ से थोड़ा सा छोटा कर देंगे और इसको यहाँ पर लगा देंगे हम। यहाँ पे हमने लगा देनी है, ठीक है। फिर हम डिसलेक्ट करेंगे, ऐड न्यू में आएंगे। एक और शेप उठाएंगे हम, जो हमारे डिज़ाइन के लिए मौजू रहेगी। वो बहुत खूबसूरत सी शेप्स है इसमें, वो हम उठाएंगे। यहाँ पे आगे हमने शेप को उठाया, हमने इसको नीचे ले आया, इसके साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर दिया। मैं इसके ऊपर अब आपको बताऊंगा क्या करना चाहे। इसको हम कर देंगे सेंटर में। ठीक हो गया। ये हमारी शेप्स हो गई है कंप्लीट। इसको हमने कर दिया डीसेलेक्ट कर दिया। इसको हम थोड़ा सा नीचे कर देंगे। ठीक हो गया। अब हमने इसके ऊपर करनी है लिखाई, सिंपल सी लिखाई मैं आपको करूँगा। सबसे पहले हम ऊपर स्पेशल टेक्स्ट में आएंगे। यहाँ से हम बिस्मिल्लाह को उठाएंगे। यहाँ पे स्पेशल टेक्स्ट में हमारे पास मुख्तलिफ से ग्रुप्स हैं। इसमें से हम बिस्मिल्लाह वाले को सिलेक्ट करेंगे। बिस्मिल्लाह वाले को सिलेक्ट करेंगे। इसमें बिस्मिल्लाह मुख्तलिफ किस्म के डिज़ाइन में लिखी हुई हमको मिल जाएंगी। आपको कोई भी डिज़ाइन अच्छा लगता है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं सिंपल सा सिलेक्ट करूँगा डिज़ाइन और इसको मैं लगा दूँगा इसके ऊपर। इसके ऊपर लगाने के बाद फिर हम नीचे लिखाई करेंगे। इसके ऊपर टेक्स्ट में आ जाएंगे। यहाँ पे हम लिख देंगे, इंग्लिश में लिख देंगे वक्कास, सॉरी कैपिटल में लिखेंगे हम वक्कास मोइन, या सॉरी इब्न शबीर लिख देते हैं, जो मैं यूज़ करता हूँ अपना नाम इब्न शबीर चनीगोट। ठीक हो गया। इसका हम फ़ॉन्ट चेंज करेंगे। फ़ॉन्ट चेंज करने के बाद हम ये फ़ॉन्ट कलर लगा देंगे। इसके साइज़ को थोड़ा सा हम बड़ा कर देंगे।
اور اس کو ہم یہاں پہ لگا دیں گے. سائز اتنا ہو کہ ہماری شیپ کے اندر آ جائے. ٹھیک ہو گیا. اور ہم نے جو اوپر والی شیپ لی تھی ہم اب اس کو سلیکٹ کریں گے. اس کے سائز کو تھوڑا سا کم کر دیں گے ہم. یہ ہو گیا ہے. اس شیپ کو ہم تھوڑا سا بڑا کر دیں گے. یہ ہو گیا. اور اس کو کر دیں گے ہم سینٹر میں. ٹھیک ہو گیا. اب ہم نیچے لگائیں گے ابن شبیر چنی گوٹ اردو میں لکھ دیں گے ہم. ابن شبیر چنی گوٹ یہ ہم نے اردو میں لکھ دیا ہے. اس کا فونٹ ہم چینج کر دیں گے. اس کا سائز کو بڑا کرنا چاہتے ہیں یا اس میں سپیس دینا چاہتے ہیں وہ دے سکتے ہیں آپ. اور اس کو ہم کر دیں گے سینٹر میں. یہ ہمارا سینٹر میں آ گیا ہے. اور اب ہم اس میں لکھنا چاہیں گے گرافک ڈیزائننگ لکھ دیتے ہیں. اس میں گرافک ڈیزائنر یہ لکھ دیا ہم نے. اس کا فونٹ آپ اپنی مرضی سے فونٹ چینج کر سکتے ہیں. میں صرف سمپل سا تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے اس لیے میں یہ آپ کو سمجھا رہا ہوں بس. یہ گرافک ڈیزائننگ آ گیا. ٹھیک ہو گیا. اس کو ہم پھر سے سینٹر میں کر دیتے ہیں. اور یہ آ گیا. اب ہم جائیں گے اسپیشل ٹیکسٹ میں جائیں گے. اوپر لکھیں گے ہم سٹار لکھیں گے. یہاں پہ ہمارے پاس مختلف قسم کے سٹارز آ جائیں گے. ان میں سے ہم نے سٹار کو سلیکٹ کرنا ہے. یہ ہمارے پاس سٹار سلیکٹ ہو گئے ہیں. اس کو ہم نیچے لے کے آئیں گے. اس کے سائز کو تھوڑا سا چھوٹا کریں گے. یہ ہو گیا. اس کے ہم ڈپلیکیٹ لے لیں گے. اس کو اوپر لگا دیں گے. تو اس کی ایک اور ڈپلیکیٹ لے لیں گے. اس کو ادھر نیچے لگا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب ان تینوں کو ہم کر دیں گے گروپ. اور اس کی ایک ڈپلیکیٹ لے لیں گے. ہم ڈپلیکیٹ لیں گے اور اس کو ہم لگا دیں گے اس سائڈ پر. اور اس کے سائڈ کو چینج کر دیں گے اس سائڈ پہ اور اس کے برابر لگا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس پہ لکھ دیں گے اپنا نمبر لکھ دیں گے. ایڈ سلیکٹ میں آ کے ایڈ ٹیکسٹ میں آ کے یہاں پہ ہم اپنا کانٹیکٹ نمبر لکھ دیں گے. یہ ہمارے پاس نمبر آ گیا ہے. اس کو کنورٹ ٹو شیپ میں چلے جائیں گے. کنورٹ ٹو شیپ کرنے کے بعد اس کے سائز کو تھوڑا سا چھوٹا کریں گے ہم. یہ کرنے کے بعد ہم آ جائیں گے وارپ شیپ میں آ جائیں گے اور اس کو تھوڑا سا روٹیٹ کر دیں گے. یہ روٹیٹ کرنے کے بعد اس کے سائز کو تھوڑا سا چھوٹا کر دیں گے ہم اور اس کو کر دیں گے سینٹر میں. لکھائی وغیرہ ہماری ساری کمپلیٹ ہو گئی ہے. تو اب ہم جو مین پوائنٹ سیکھنے والے ہیں وہ یہ ہیں. سب سے پہلے ہم نے جو بیک گراؤنڈ لگایا تھا اس کی ایک ہم نے لے لینی ہے ڈپلیکیٹ لے لینی ہے. اس کی ہم لیں گے ایک ڈپلیکیٹ اور اس کو اٹھا کے لے جائیں گے نیچے.
اس کو ساتھ سے نیچے لے جائیں گے ہم. نیچے لے جانے کے بعد اس کو کر دیں گے ہم ہائڈ کرنے کے بعد اب ہم نے کیا کرنا ہے، شیپس کو سلیکٹ کرنا ہے. یہ شیپس ہمارے پاس سلیکٹ ہو گئی ہیں، ان کو گروپ کریں گے. گروپ کرنے کے بعد اس کو ہم نے کر دینا ہے ریسٹر کرنے کے بعد نیچے جو ہمارے پاس بیک گراؤنڈ میں شیپ پڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ سلیکٹ کریں گے اور اس کو کر دیں گے کارٹین کر دیں گے. کارٹین کرنے کے بعد ہم اس کو اٹھا کے لے آئیں گے نیچے. یہ ہم اس کو اٹھا کے نیچے لے آئے ہیں. ابھی ہم نے کیا کرنا ہے، جو ہماری شیپس کے اوپر ہم نے لکھائی کی ہوئی ہے اس کو ہم نے سلیکٹ کرنا ہے. اس میں ہمارے پاس یہ نمبر آ جائے گا اور سٹارز آ جائیں گے. اس کے علاوہ ابن شبیر چنی گوٹ اردو میں لکھا ہوا آ جائے گا اور بسم اللہ آ جائے گا. یہ دیکھیں یہ سارے ہمارے پاس ہو گئے ہیں سلیکٹ. بسم اللہ، ابن شبیر، سٹارز اور نمبر، ان سب کو ہم نے کیا کرنا ہے، گروپ کرنا ہے. گروپ کرنے کے بعد اس کو ہم نے ریسٹر کرنا ہے. یہ ریسٹر کرنے کے بعد نیچے جو ہمارے پاس شیپ ہے یہ والی، اس کے ساتھ ہم نے کر دینا ہے کٹ ان. یہ کٹ ان کرنے کے بعد اب ہمارے پاس جو یہ لکھا ہوا ہے ابن شبیر چنی گوٹ انگلش میں اور گرافک ڈیزائننگ جو لکھا ہوا ہے، ان دونوں کو ہم نے کریں گے، ان دونوں کو سلیکٹ کریں گے. سلیکٹ کرنے کے بعد گروپ کریں گے اور اس کو کر دیں گے ہم ریسٹر. یہ ریسٹر کرنے کے بعد یہ دیکھیں ڈیزائن تھوڑا بڑا ہو گیا ہے. ہم اس کو کریں گے تھوڑا سا چھوٹا کر دیں گے تاکہ ہمارا اس کے اندر آ جائے، لکھا ہوا آ جائے. یہ لکھنے کے بعد اس کو ہم سینٹر میں کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے اس کے اور اس شیپ کے ساتھ ہم نے اس کو کرنا ہے گروپ کرنے کے بعد ہم نے نیچے جو ہم نے شیپ لیا تھا اس کے ساتھ ہم نے کر دینا ہے اس کو کلپ. یہ دیکھیں یہ ہم نے کلپ کر دیا اس کے ساتھ. آپ ان کلپ بھی کر سکتے ہیں اور ان ویلپ کلپ بھی کر سکتے ہیں، جیسے آپ کو پسند آتا ہے. ایسے اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو ایسے بنا سکتے ہیں اور اس طریقے سے اچھا لگتا ہے تو اس طریقے سے آپ بنا سکتے ہیں. اب ہم آئیں گے اس کا شیڈو دیں گے جس سے ہماری ڈی پی کچھ مزید بہتر ہو جائے گی. اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو شیڈو دینا ہے. شیڈو والے بٹن کو آن کریں گے. کلر میں آئیں گے، ہم کلر اس کو دیں گے ہم بلیک کلر دیں گے اور اس کے بعد ہم آ جائیں گے ایڈجسٹمنٹ پہ آ جائیں گے. یہ ہمارا ایڈجسٹمنٹ ہے، اس میں سے آپ کلروں کا انتخاب کر کے اس کا کنٹراسٹ، برائٹنیس، ٹیکسچر جس حساب سے بھی آپ اس کو کرنا چاہیں گے اس حساب سے آپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ ایسے ہو گیا ہے، یہ ہو گیا ہے. جو بھی آپ کو اچھا لگتا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ چیک دیکھ سکتے ہیں کنٹراسٹ ہے، یہ دیکھیں بالکل لائٹ ہو گیا ہے. اس کو تیز کرنا چاہتے ہیں آپ تیز کر سکتے ہیں. یہ ہو گیا. اور اس کے بعد ریڈ، گرین، بلیو، بلور، نوزی، جو بھی کلرز آپ کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں آپ. یہ دیکھیں جس ڈیزائن میں بھی آپ بنانا چاہیں گے وہ بن جائے گا. یہ دیکھیں جس ڈیزائن میں جیسے چاہیں آپ ویسے کر سکتے ہیں اس کو. یہ دیکھیں ایک اور ڈیزائننگ بن گئی ہے. اب ہم اس کو شیڈو وغیرہ دینا چاہیں تو شیڈو بھی دے سکتے ہیں.
क्लोज कर देंगे हम इसको। अब एडजस्टमेंट पे आने के बाद हमें क्या पता चलता है, ये देखें, आपको समझ आ रही है आप कैसे इसको कर सकते हैं, कैसे नहीं कर सकते। इसके बाद ये हो गया है। इसके बाद इसके शैडो को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। ओपेसिटी इसके शैडो को हमने कम करना है तो कम कर सकते हैं, ये ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप ज़्यादा कर सकते हैं। ये हो गया। इसके अलावा एडजस्टमेंट में फिर वही है, कलर है, ये रेड हो गया, इसको हम ब्लैक ही रखेंगे। वाइट हो गया, ये हो गया, जो आप करना चाहते हैं। कोई कलर भी आप इसको देना चाहते हैं, लेकिन ये रिमूव कर देंगे हम इसको। और उसके बाद इसको ख़त्म करेंगे, शैडो में आ जाएंगे और इसके लेफ़्ट और राइट इसके शैडो को देखें, हम कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे इसको कर सकते हैं। ये देखें, इसको आप कम ज़्यादा करना चाहें ये भी हो जाएगा। ये बिल्कुल बंद ख़त्म हो गया। इसको ज़्यादा लाइट करना चाहें यहाँ पर रख लें। ये देखें, ये भी अच्छा लग रहा है। कंट्रास्ट वगैरह भी आप अपनी मर्ज़ी से इसका मेंटेन कर सकते हैं। ये देखें, जहाँ पे आपको अच्छा लगता है आप वहाँ पर इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये थी आज की हमारी क्लास, डीपी बनाने का तरीका। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप मज़ीद हमसे पूछ सकते हैं, हम आपकी खिदमत के लिए हर वक्त कोशां हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।